मौसम सरमा की एक इंतहाई ठठरती शाम थी जब मेरी वफ़ात हुई। उस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी सुबह डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की, मगर मैं खिलाफ़े मामूल खामोश रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबियती कोर्स के सिलसिले में बैरून मुल्क था। छोटी बेटी और उसका मियाँ दोनों यूनिसेफ के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर थे। लाहौर वाली बेटी को मैंने फ़ोन ना करने दिया क्योंकि इसका मियाँ बेहद मसरूफ़ था और बच्चों की वजह से ख़ुद इसका आना भी मुश्किल होता। रहे दो लड़के जो बैरून मुल्क हैं, इन्हें परेशान करने की कोई तुक ना बनती थी। मैं, मेरी बीवी घर पर थे और एक मुलाजिम जो शाम ढली अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि नकाहत के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली, बीवी को पास बिठाकर रकूम की तफसील बताने लगा जो मैंने वसूल करनी थी और जो दूसरों को अदा करनी थी। बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया, ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा भी कुछ हो जाए तो बस डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर इसके एहतजाज में आज पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज ग़ुरूब हो गया, तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगी। बीवी मेरे लिए सूप बनाने के लिए किचन में गई। उसकी गैर हाज़िरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें ली और मेरी ज़िंदगी का आखिर सूरज ग़ुरूब हो गया। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से बाहर निकल रहा हूँ। फिर जैसे हवा में तैरने लगा हूँ और छत के करीब जा पहुँचा हूँ। बीवी सूप लेकर आई तो मैं देख रहा था। एक लम्हे के लिए इस पर सख्ता तारी हुआ है और फिर वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। मैंने बोलने की बहुत कोशिश की। ये अजीब बात थी कि मैं सब कुछ देख रहा था मगर मैं बोल नहीं सकता था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई थी। कराची से छोटी बेटी और मियाँ सुबह की फ़्लाइट से ही पहुंच गए थे। बेटे तीनों बैरून मुल्क थे। वो जल्द से जल्द अगर आने की कोशिश भी करते तो कम से कम 2 दिन लग जाने थे। दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट सबकी नुमाइंदगी अच्छी खासी थी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आ गए थे। ननिहाल वाले गांव से मामूजाद भाई भी मौजूद थे। lahad में मेरे ऊपर जो ईंटें रखी गई थी, मट्टी इनसे गुजर कर अंदर आ गई थी। बाएं पाँव का अंगूठा जो अर्थराइट्स का शिकार था, मट्टी के बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। शायद फरिश्ते आन पहुँचे थे। इसी कैफियत में सवाल जवाब का सेशन हुआ। यह कैफियत ख़त्म हुई। महसूस हो रहा था कि चंद लम्हे ही गुजरे हैं, मगर फरिश्तों ने बताया कि 5 बरस हो चुके हैं तुम्हें फौत हुए। फिर फरिश्तों ने एक अजीब पेशकश की, हम तुम्हें कुछ अरसे के लिए वापस भेज रहे हैं। तुम वहाँ दुनिया में किसी को नज़र नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख कर वापस आ जाना। फिर अगर तुमने ये कहा कि तुम्हें दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी दे देंगे तो फिर तुम अपनी दुनिया में वापस चले जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और हाँ कर दी। फिर एक मदहोशी की हालत छा गई। आँख खुली तो मैं अपनी गली में खड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपने घर की जानिब चला। रास्ते में कर्नल साहब को देखा, घर से बाहर खड़े थे। इतने ज़्यादा बूढ़े लग रहे थे। ख्वाजा साहब बेगम के साथ वॉक करने निकल रहे थे। अपने मकान के गेट पर पहुंचकर मैं ठिठक गया। मेरे नाम की तख्ती तक गायब थी। पोर्च में गाड़ी भी नहीं खड़ी थी। वफात से चंद हफ्ते पहले ही ताज़ा मॉडल की गाड़ी खरीदी थी तो धचका सा लगा देखकर कि गाड़ी वहाँ नहीं है। तो फिर गाड़ी कहाँ हो सकती है? बच्चों के पास तो अपनी अपनी गाड़ियाँ थी, तो फिर मेरी बीवी जो अब बेवा थी, क्या गाड़ी के बगैर थी? दरवाज़ा खुला था। मैं सबसे पहले सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर अपनी लाइब्रेरी में गया। ये क्या किताबें थी ना अलमारियाँ। लाइब्रेरी का नक्शा ही बदल चुका था। राइटिंग टेबल के साथ वाली महंगी कुर्सी, सोफ़ा, आला मरकज़ी मुलाजमत के दौरान जो शील्डें और यादगारें मुझे मिली थी और अलमारियों के ऊपर सजा कर रखी हुई थी, बेशुमार फ़ोटो एल्बम, कुछ भी वहाँ पर मौजूद ना था। मुझे फ़ारसी की कीमती ईरान से छपी हुई किताबें याद आईं। दादा जान के छोड़े हुए कीमती कलमी नुस्खे, गुलिस्तान सादी का नादिर नुस्खा जो सोने के पानी से लिखा हुआ था और धूप में और छाँव में अलग अलग रंग की लिखाई दिखाई देता था। दादा जान और वालिद साहब की ज़ाती डायरियाँ सब गायब थी। कमरा यूं लगता था गोदाम के तौर पर इस्तेमाल हो रहा हो। सामने वाली पूरी दीवार पर जो तस्वीरें 15,000 रुपये से लगवाई गई थी, वो जगह जगह से फट चुकी थी। मैं पुसमुर्दा होकर लाइब्रेरी से बाहर निकल आया। बलाई मंजिल का ये वसीओ अरीज लाउंज भाएं भाएं कर रहा था। ये क्या? अचानक मुझे याद आया कि मैंने चकवाल से रंगीन पायों वाले सूत से बने हुए 4 पलंग मंगवा कर इस लाउंज में रखे थे। शायर बरादरी को ये बहुत पसंद थे। अब वो भी गायब थे।
نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا، بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا، 5 برسوں میں اتنی تبدیل ہو گئی تھی، میری آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کے درد کا حال کیسا ہے؟ ایڑیوں میں کیا اب بھی درد محسوس ہوتا ہے؟ دوائیں باقاعدگی سے میسر آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی؟ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا، نہ جانے بچے کیا سلوک کر رہے ہوں گے، مگر میں بول سکتا تھا نہ وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ بیوی بہت دیر تک باتیں کرتی رہی۔ جو اس طویل گفتگو سے میں نے سمجھا یہ تھا کہ بچے اس مکان کو فروخت کرنا چاہ رہے تھے۔ ماں نے مخالفت کی کہ وہ کہاں رہے گی، بچے بضد تھے کہ ہمارے پاس رہیں گی۔ میری بیوی کو میری یہ نصیحت یاد تھی کہ ڈیرا اپنا ہی اچھا ہوتا ہے، مگر وہ بچوں کی ضد کے سامنے ہتھیار ڈال رہی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ بیچی جا چکی تھی۔ بیوی نے خود ہی بیچنے کے لیے کہا تھا کہ اسے ایک چھوٹی آلٹو ہی کافی ہوگی۔ اتنے میں ملازم لاؤنج میں داخل ہوا۔ یہ نوجوان اب ادھیڑ عمر لگ رہا تھا۔ میں اس کا لباس دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے میری قیمتی برانڈڈ قمیض جو ہانگ کانگ سے خریدی گئی تھی وہ پہنی ہوئی تھی۔ نیچے وہ پتلون تھی جس کا فیبرک میں نے اٹلی سے خریدا تھا۔ اچھا، تو میرے بیش بہا ملبوسات اب ملازمت میں تقسیم ہو چکے تھے۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب رہ کر سب کچھ دیکھتا رہا۔ ایک ایک بیٹے بیٹی کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھار ہی ابا مرحوم کا یعنی میرا ذکر آتا تھا، وہ بھی سرسری سا۔ ہاں، زینب میری نواسی اکثر نانا ابو کا تذکرہ کرتی تھی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز کرسی نانا ابو لائے تھے نا جب میں چھوٹی سی تھی، اسے پھینکا نہیں ابھی تک؟ ماں نے جواب میں کہا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے میری سہیلی کے گھر ڈراپ کر دینا۔ میں شاعروں ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے جدید غزل کا ٹرینڈ سینٹر کہا کرتے تھے، جیسے بھول ہی تو چکے تھے سب کچھ۔ اب ان ملازموں نے میری کتابیں بھی الماریوں سے ہٹا دی تھی۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا، گھاس اگی ہوئی تھی، کتبہ پرندوں کی بیٹوں سے اٹا ہوا تھا۔ ساتھ والی قبروں کی حالت بھی زیادہ بہتر نہ تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑا، ذرا بھر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی ہے، تاہم بچے پوتے نواسے پوتیاں سب مجھے بھول چکے ہیں۔ ادبی حلقوں کے لیے میں اب تاریخ کا ایک حصہ بن چکا ہوں۔ جن بڑے بڑے محکموں اور اداروں میں سربراہ رہا تھا، وہاں ناموں والے پرانے بورڈ ہٹ چکے تھے۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، گھر میں نہ باہر میں۔ پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں بھی تیزی سے آ رہی تھیں اور آئے ہی جا رہی تھیں۔ ہوائی جہازوں کی رفتار 4 گنا بڑھ چکی تھی۔ دنیا کا سارا نظام سمٹ کر موبائل فون کے اندر آ چکا تھا۔ میں ان جدید ترین موبائلوں کا استعمال تو جانتا ہی نہ تھا۔ فرض کیجئے میں فرشتوں سے التماس کر کے دوبارہ دنیا میں نارمل زندگی گزارنے آ بھی جاتا تو کہیں بھی ویلکم نہ کہا جاتا، بچے پریشان ہو جاتے۔ ان کی زندگیوں کے اپنے اپنے منصوبے اور پروگرام تھے جن میں میری کوئی گنجائش موجود نہ تھی۔ ہو سکتا تھا کہ بیوی بھی کہہ دے کہ تم نے واپس آ کر میرے مسائل میں اضافہ کر دیا ہے، مکان بک چکا ہے، گاڑی بک چکی ہے، میں تو تنہا کسی بھی بچے کے پاس رہ لیتی، 2 کو اب وہ کہاں سنبھالتے پھر۔ دوست تھوڑے بہت باقی بچے تھے، وہ بھی اب بیمار اور چل چلاؤ کے مراحل طے کر رہے تھے۔ میں واپس آتا تو دنیا میں مکمل طور پر انفٹ ہوتا، نئے لباس میں پیمان کی طرح، جدید بستی میں پرانے مقبرے کی طرح۔ میں نے فرشتوں سے رابطہ کیا اور اپنی آخری خواہش بتا دی، میں واپس قبر میں جانا چاہتا تھا۔ فرشتے مسکرائے۔ اس کی بات بہت مختصر اور جامع تھی۔ ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد جو خلا پیدا ہوگا وہ کبھی بھرا نہیں جا سکے گا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ خلا تو کبھی پیدا ہی نہیں ہوتا۔ ہمارے دماغوں میں بھی یہی سوچ ہے۔ ناظرین و سامعین، ہم بھی یہی سوچتے ہیں کہ یہ گھر، یہ کاروبار، یہ نوکری، یہ دنیا، یہ گھر، بچوں کی ضرورتیں، سارے کام کاج میری وجہ سے ہی جاری ہیں، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ہمیں لگتا ہے کہ اگر میں دنیا میں نہ رہا تو دنیا کی گردش ہی رک جائے گی، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ بس اے لوگوں، لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف، جو ہے وہ بے حد مہربان اور رحیم و کریم ہے۔ ناظرین و سامعین، ہماری آج کی اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ ہم اس دنیا میں رہ کر سوچتے ہیں کہ ہمارے بغیر گزارا ممکن نہیں ہے، یہ سب کچھ ہماری وجہ سے چل رہا ہے، یہ رزق ہماری وجہ سے آ رہا ہے، یہ گھر ہماری وجہ سے چل رہا ہے، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ سب کچھ رب العزت کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ زندگی، موت، صحت، بیماری، رزق، سب کچھ اس کے اختیار میں ہوتا ہے۔ ہم اس کی امانت ہیں، اس کے بندے ہیں، اور ہمیں لوٹ کر ایک دن واپس اسی کے پاس جانا ہے۔ لہٰذا اس دنیا میں رہنے کے ساتھ ساتھ اپنی آگے کی دنیا، اپنی آخرت کی تیاری آپ جاری رکھیں، تاکہ آگے جا کر آپ کی کیے گئے کام، آخرت کی تیاری آپ کے کام آ سکے۔
امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو جس کا عنوان تھا میری وفات آپ کو پسند آیا ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ہماری اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اجازت چاہوں گی اس کے ساتھ. خوش رہیں، آباد رہیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.